बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं बहुत मशकूर हूँ MQM पाकिस्तान के हैदराबाद के ज़ोनल ऑफिस का, यहाँ के इंचार्ज का और हमारी MQM पाकिस्तान का, जिन्होंने मुझे यहाँ इस ईद मिलादुन्नबी के पुररौनक प्रोग्राम में इनवाइट किया। और मैं समझता हूँ कि ये प्रोग्राम हर साल इसी दिल से, रौनक से ये लोग करते हैं। और आज मुझे यहाँ एक आशिक रसूल की हैसियत से आने का मौका और सआदत मिली है, तो मैं शुक्रिया अदा करता हूँ हमारे दोस्तों का, यहाँ के साथियों का। और मैं उम्मीद करता हूँ कि हैदराबाद के जितने हमारे साथी हैं उनके लिए आज बड़ा पुरमसरत दिन है कि एक तो ईद मिलादुन्नबी का सिलसिला जारी है पूरे पाकिस्तान में, और उसके साथ साथ हैदराबाद के लोगों के लिए, आवाम के लिए जो MQM पाकिस्तान ने एक तोहफ़ा दिया है कि यहाँ यूनिवर्सिटी के क़याम के लिए अल्हम्दुलिल्लाह 4 दिन पहले हमें 100 एकड़ ज़मीन सिंध गवर्नमेंट से मुख्तस कर दी गई है। तो मैं यहाँ के लोगों को, हैदराबाद के लोगों को उसकी मुबारकबाद भी देता हूँ। और इंशाअल्लाह ताला एक ऐसी यूनिवर्सिटी का क़याम यहाँ अमल में आएगा कि हैदराबाद में भी लोग पूरे सिंध से तालीम हासिल करने के लिए आएंगे। मैं एक दफ़ा फिर यहाँ के तमाम मुतज़म्मिन का, हैदराबाद के साथियों का, ज़ोनल का, और मेरे साथ कराची से आए हुए राब्ता कमेटी के जो दोस्त हैं उनका, भाइयों का, साथियों का, मीडिया के दोस्तों का, कैमरामैन्स का, साफ़ी हज़रात का, और यहाँ जितने भी लोग मौजूद हैं उन सब का मैं शुक्रिया अदा करता हूँ। साहब, जिस तरीके से आपने ये MQM का यूनिवर्सिटी का मेंशन किया है, अप्रैल में जो MQM ने नो कॉन्फिडेंस की सपोर्ट की सूरत में जो एक एग्रीमेंट साइन किया कुछ फेडरल पार्टीज़ के साथ, तो पार्लियामेंट का पार्ट और भी गवर्नमेंट में कोलिशन में, तो उसमें जो पीपल्स पार्टी के साथ जो MQM के इशूज़ कुछ सेटल हुए थे उस एग्रीमेंट की सूरत में, तो क्या उसकी कोई तकमील के लिए आप कोई एज ए ब्रिज कोई अपना रोल प्ले करने जा रहे हैं, उस प्रोसेस को एक्सपीडाइट करने के लिए कुछ एफर्ट्स करने जा रहे हैं? देखिए, मैं इस वक्त सिंध में वफाक का नुमाइंदा हूँ, और बहैसियत वफाक के नुमाइंदे के ये मेरा काम भी है, मेरे फ़र्ज़ में शामिल है कि मैं तमाम सियासी जमातें जो सिंध में हैं और कोलिशन के अंदर हैं उनके दरमियान हमानगी पैदा कर सकूं, और जहाँ जहाँ कोई ऐसे मामलात हों कि जहाँ मामलात सही सिमत ना जा रहे हों तो उसमें अपना किरदार अदा करूं, तो वो मैं कर भी रहा हूं, और इंशाअल्लाह आगे आपको होता हुआ नज़र भी आएगा। अच्छा सर, रिपीट करूँ यही कि जो MQM का जो एक एग्रीमेंट जो हुआ पीपल्स पार्टी से, स्पेशली सिंध स्पेसिफिक जो हुआ है, उस हवाले से अपना कोई रोल प्ले करने जा रहे हैं आप? जी, मैंने वही आपको बताया कि उस एग्रीमेंट के ऊपर MQM पाकिस्तान और पीपल्स पार्टी के दरमियान मुज़ाकरात जारी हैं। दोनों तरफ से तकरीबन रोज़ाना की बुनियाद पर बैठक होती है, लेकिन अगर वहाँ कोई ऐसा इशू आया कि जहाँ किसी भी नुक्ते पे आपस में मुत्तफ़िक ना हुए, तो जहाँ मुझे अपना किरदार अदा करने के लिए कहा जाएगा वफाक की तरफ से, पार्टी की तरफ से, तो मैं उसमें किरदार अदा करूँगा। मौजूदा जो मुल्क की सियासी सूरत हाल है उसमें जाहिर सी बात है एक सियासी कुव्वत है, और आज जो है 2 DGs को एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी करनी पड़ी हंगामी, उसको आप किस तरह से देख रहे हैं? और क्या जो है इस्टेब्लिशमेंट ने जो माजी में अपनी गेम बनाई थी वो अब मुकम्मल तौर पर टूटने जा रही है, या जो है वो टूट चुकी है? आगे क्या सिनेरियो नज़र आ रहा है? मैं समझता हूँ कि जिस तरह अफवाज पाकिस्तान मुल्क में किसी भी किस्म की आफत हो, ज़लज़ला हो, कोविड हो, और आज जो अंदरूनी सिंध में ख़ास तौर पे सैलाब ज़दगान की पोजीशन है, उसमें फ़ौज ने अपना एक अहम किरदार अदा किया है। और मैं समझता हूँ कि आज जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की गई है वो एक बार फिर पाकिस्तान बचाने के लिए और पाकिस्तान के अंदर जो माशी बहरान है उसको ख़त्म करने के लिए और पाकिस्तानी कौम को एक सही डायरेक्शन बताने के लिए, मैं समझता हूँ कि आज की जो प्रेस कॉन्फ्रेंस DGI की और ISPR की आई है उसमें 2 टोक लफ्ज़ों में हमें बताया गया है, और आवाम ने उसको सराहा भी है कि क्या मुल्क किस सिमत जा रहा था और मुल्क को किस सिमत जाना चाहिए। तो मैं समझता हूँ पाकिस्तान की आवाम बाशऊर है, और शऊर रखने वाले लोग और आवाम अब अंदाज़ा कर चुके हैं कि इस मुल्क में कौन बहरानी कैफियत पैदा करना चाहता है, कौन मुल्क को माशी
طور پہ بدحال کرنا چاہتا ہے اور کون ہے جو ملک بچانا چاہتے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں جو ملک بچانا چاہتے ہیں انہوں نے آج اپنا ایک بار پھر ایک اہم کردار ادا کیا ہے. اگر الیکشن نیکسٹ جو نیکسٹ آپ سیاسی رہنما بھی ہیں, وفاق کے نمائندے بھی ہیں, کیا عمران خان کے اس لانگ مارچ کی حمایت کریں گے یا کوئی مشورہ دیں گے موجودہ جو حالات ہیں؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ ان کے لانگ مارچ کے بارے میں ان کے اپنے ایک اہم ترین ساتھی نے, رکن نے, کل پریس کانفرنس میں اس جو سیاسی وہ سمجھتے ہیں کہ ایک دھرنا یا ایک نکل کے لوگوں کو اکسا کر یا بلا سے پھسلا کے لے کر آنا چاہتے ہیں, تو ہمارے لیے تو سیاسی طور پہ یا وفاق کے نمائندے کے طور پہ کچھ کہنا بالکل غلط ہوگا. ان کے اپنے نمائندوں نے جو کل کہا ہے تو میں سمجھتا ہوں وہی کافی ہے, اسی پہ مزید انکوائری ہونی چاہیے کہ جو کل واڈا صاحب نے بات کی ہے اس پر پاکستان کے جو محب وطن ادارے ہیں, وزارت داخلہ ہے, ایک اہم بات کل واڈا صاحب نے کی ہے, اس پر مزید تحقیقات ہونی چاہیے. اور جس طرح وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ خونی مارچ ہوگا, تو میں سمجھتا ہوں کہ پاکستان اس وقت کسی بھی ایسے مارچ کا جس میں خونی ذکر ہو متحمل نہیں ہو سکتا. پاکستان کی عوام باشعور ہے, وہ خود اپنا فیصلہ کر سکتے ہیں. اگر الیکشنز ٹائم پہ ہونے جا رہے ہیں 2023 کے اندر, ایک سوال نکال ایک لے جی بھائی. دیکھیں, فائدہ اور نقصان کا وقت نہیں ہے, وقت ہے پاکستان کو بچانے کا, وقت ہے پاکستانی معیشت کو بچانے کا. سیاست کے لیے تو ساری زندگی پڑی ہے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اگر اس وقت بھی جب پاکستان ایک اپنے معاشی بحران سے گزر رہا ہے, ہم نے 2 سال کووڈ کے اندر اپنے آپ کو نہیں سنبھال سکے, آج پاکستان میں سیلاب کی جو صورتحال ہے, خاص طور پہ اندرون سندھ میں جو صورتحال ہے, اگر پاکستان کے سیاستدان اس وقت بھی صرف سیاست کا سوچ رہے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ آنے والی نسل اور نوجوان اور بزرگ آج یہ سوچ ضرور رہے ہوں گے کہ کن لوگوں کے ہاتھوں میں ہم نے پاکستان دیا ہوا تھا. تو یہ لمحہ فکریہ ہے اور اس پہ ہم سب کو سوچنا چاہیے. گورنر کا کیا سامان اپنے گفتگو میں کہا تھا کہ چند دنوں میں آپ لوگوں کو باڈیز کا خوشخبری ملنے والی ہے, ایک اپنی بات کی تھی. دوسری بات یہ بتائیں کہ کیا آپ سمجھتے ہیں کہ آرمی چیف کی تبدیلی کے نئے آرمی چیف کے آنے کے بعد جو ایم کیو ایم کے تمام دھڑے ہیں وہ دوبارہ متحد ہو جائیں گے؟ وہ دیکھیں, آپ نے جو کہا بلدیات کے حوالے سے, تو انشاءاللہ ایم کیو ایم پاکستان کے لیے آنے والے جتنے مہینے ہیں وہ سب خوشخبریوں کے ہوں گے. آپ نے دیکھا کہ ایم کیو ایم پاکستان کو اپنا ایک دیرینہ مطالبہ یونیورسٹی حیدرآباد کا پورا ہو گیا. اسی طرح سے ہمارے ساتھی بھی آنا شروع ہو گئے, اور میں سمجھتا ہوں کہ اب جن لوگوں نے پچھلی بار یہ غلطی کی تھی کہ ایم کیو ایم پاکستان کا مینڈیٹ ایک ایسی سیاسی جماعت کو دیا جس نے نہ تو خود کچھ کیا بلکہ ایسے نظام کو بھی ملک کے خراب کر دیا, تو اب سمجھتے ہیں کہ ایم کیو ایم پاکستان کی اچھا ضرورت ہے, اور عوام اب جاگ گئے ہیں, اور آئندہ آنے والا دور میں سمجھتا ہوں کہ ایم کیو ایم پاکستان. میرا آخری سوال ہے, آپ اسٹیبلشمنٹ کے بہت قریب تصور کیے جاتے ہیں, آپ کی تقرری کے حوالے سے بھی یہی کہا جا رہا ہے کہ اسٹیبلشمنٹ کی منظور نظر ہے, تو کیا بانی متحدہ کو معافی دلانے اور وطن واپس لانے کے لیے بھی کوئی رول پلے کریں گے آپ؟ میں سب سے زیادہ آپ کے قریب ہوں, آپ کو پتہ ہے اس بات کا. اب اگر آپ کے تعلقات کہیں ہیں تو میرے خیال سے آپ کہہ سکتے ہیں ہر پاکستانی محب وطن ہے, افواج پاکستان ہو یا اسٹیبلشمنٹ کے ادارے ہوں, وہ اس ملک کے ادارے ہیں. پاکستانی ریاست پاکستانی حکومت کے ماتحت ہے. ہم سیاسی لوگ ہیں, اور جب ہم سیاست سے ہٹ کے ایسے عہدوں پر آتے ہیں جہاں وفاقی نمائندے بنتے ہیں, تو ہمارا سب کا فرض ہے کہ ہم اپنے الفاظوں کے چناؤ میں بہت احتیاط کریں, کیونکہ یہ پاکستان کی سالمیت کا معاملہ ہے, یہ پاکستان کی ریاست اور پاکستان سے جو بیرونی خطرات ہیں اس کا معاملہ ہے. تو میں سمجھتا ہوں ہم سب کو بہت تحمل کے ساتھ ایک دوسرے کو برداشت کر کے آگے بڑھنا ہے. اور جیسے میرے بھائی نے سوال کیا کہ ایم کیو ایم پاکستان ہے, پتنگ ہمارا نشان ہے. اگر کوئی بھی دھڑا اور کوئی بھی یہ سمجھتا ہے کہ اس کو ایم کیو ایم میں واپس آ کر ایم کیو ایم کو مضبوط کرنا چاہیے, تو ایم کیو ایم کے دروازے سب کے لیے کھلے ہیں, اور اس کی ایک مثال میں موجود ہوں. یہ جو بائی الیکشن ابھی کراچی کے اندر ہوئے, اس کے نتیجے میں جو جنرل الیکشن ہونے جا رہے ہیں, اس میں آپ ایم کیو ایم کے الیکٹورل اسٹیکس کو کس طرح دیکھتے ہیں؟ ایم کیو ایم کا آنے والا دور ایم کیو ایم کا ہے الحمدللہ. السلام علیکم.